بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے اور اساتذہ جو ہے انبیاء, تمام انبیاء کا پیشہ جو ہے وہ معلم کا ہے. تو معلم کا بہت بڑا درجہ ہے. علامہ اقبال نے فرمایا کہ والدین بچے کو عرش سے زمین پر لاتے ہیں اور اساتذہ پھر اس کو عرش پر پہنچاتے ہیں. یہ جب بچے